خبر شامل کرتے ہیں جاوریاں سے۔ جاوریاں میں جماعت اہل سنت کے عالم دین اور میلاد کمیٹی جاوریاں کے صدر مولانا محمد عثمان عتیق صاحب نے بولو ٹی وی جی آر کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ کرونا وائرس کی مشکل گھڑی سے نجات کے لیے تعلیمات محمدی اور اسوہ حسنہ پر عمل کرنا اشد ضروری ہے۔ رپورٹ حاجی ظفر عباس، جاوریاں۔ سنت والجماعت علاقہ جاوریاں کے معروف عالم دین اور میلاد کمیٹی جاوریاں کے صدر مولانا محمد عثمان عتیق صاحب نمائندہ بولو ٹی وی جی آر کو انٹرویو دیتے ہوئے لاک ڈاؤن اور کرونا وائرس کی مشکل گھڑی کا علاج تعلیمات نبی اور اسوہ حسنہ سے بیان کر رہے ہیں۔ والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین محترم، جس طرح کہ آپ دوست جانتے ہیں کہ اس وقت کرونا وائرس جو وبا پھیلی ہوئی ہے، اس نے پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ ہر ایک آدمی، امیر غریب، اس کے پریشان ہے۔ تو میں شکر ادا کرتا ہوں سب سے پہلے بولو چینل کا کہ انہوں نے جاوریاں کے عباسیوں کو اویئرنیس دینے کے لیے یہ میرے پاس تشریف لے آئے۔ تو اس حوالے سے چند ایک معذرات، میں بھی اس کرونا وائرس کے حوالے سے حکومت کا حصہ بننے کے لیے کوشش کر رہا ہوں۔ دیکھیں، یہ کرونا وائرس ایک قدرتی آفت ہے، ایک وبا ہے اور ایک مصیبت ہے، اور اگر اس کو اسلامی تناظر میں دیکھا جائے تو آج سے 1400 سال پہلے اس کا کنسیپٹ ہمیں قرآن و احادیث کی روشنی میں ملتا ہے۔ اس کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرم و مدات ہمارے سامنے ہیں۔ ایک موقع پر حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ میں ایک علاقے کے اندر وبا یعنی طاعون کی بیماری پھیلی، تو اللہ کے رسول نے اس علاقے کے لوگوں کو منع فرما دیا کہ یہ کسی دوسری جگہ پر نہ جائیں اور باہر سے لوگ اس میں انٹر نہ ہوں۔ اور پھر اسی طرح اس قسم کی وبا جب پھیل جاتی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں ارشاد فرمایا کہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کیا کرو، اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگا کرو۔ مثال کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا کہ میں ہر روز اللہ کی بارگاہ میں 70 بار کا استغفار کرتا ہوں۔ اور پھر اسی طرح ایک اور روایت کے اندر سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ نے فرمایا کہ میں ہر روز 100 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں۔ تو سامعین محترم، ہمیں بھی چاہیے کہ ہر وقت اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرنی چاہیے۔ اور پھر اس کے لیے آخر میں ایک میں آپ کے بھی ایک جو ہے وہ ایک وظیفہ جو ہے وہ بتانا چاہتا ہوں، ایک میسج دینا چاہتا ہوں۔ ہر نماز کے بعد یہ کلمات پڑھنے چاہیے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اور دوسرا وظیفہ کیا ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ جب یہ آپ وظیفہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس وظائف کے ادا کرنے کے ذریعے سے اللہ پاک اس علاقے سے اور ہمارے اس علاقے سے وبا کو اٹھا لے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر۔